अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 11 एपिसोड नंबर 3। दुराब ने नाज़लीन को उठाया और अपने रूम में ले गया। इसकी बाहों में नाज़लीन मचलने लगी थी। इसने नाज़लीन को बेड पर लिटाया और अपनी शर्ट उतारी। खुद भी इसके साथ लेट गया। मैं थक गई हूँ, सो जाओ। नाज़लीन खुद को इसमें छुपाकर सोने लगी। 5 मिनट बाद वो सो गई थी। इसने कहा वो अपने सर को बताएगी और वो मुझे मारेगा। दुराब के कान में हाशिर के अल्फाज गूंजने लगे। इसके दिल में गैर मामूली तकब्बुर आया था। इसने खुद को दोबारा बहकने से रोका था। मत बोलो दुराब, हर लड़की एक जैसी होती है, इसे यूज़ करो और फेंको, बस। यही सोचकर दुराब इसके ऊपर आया था। करूँ या नहीं, इसने सोचा। नहीं, इसे फोर्स नहीं कर सकता। दिल से आवाज़ आई थी, नहीं इसे मत छोड़ो। दिमाग ने शैतानी ख्याल पैदा किया। दुराब खुद को संभाल रही दूसरी लड़कियों की तरह है जो खुद ही अपने आप को सौंपती हैं। आज देखो कैसे मुझसे चिपक रही थी। दुराब ने अपने दिल को झटका और फ़ौरन ही नाज़लीन की गर्दन में अपना चेहरा छुपाया। नाज़लीन की आंख खुली जब इसने दुराब को अपनी गर्दन पर लब रखते देखा। इसके अंदाज में जुनून था। सर प्लीज़ शट अप, मुझे करने दो। दुराब ने उसकी शर्ट एक झटके से फाड़ी थी। सर प्लीज़। दुराब ने इसका बाजू ज़ोर से दबोचा। वो दर्द से चिल्ला उठी। अच्छा मैं तैयार हूँ, छोड़े मुझे। दुराब ने उसे छोड़ा और उसके होंठों पर अपने लब रख दिए। वो रोने लगी थी। दुराब अब उसकी गर्दन पर झुका था। इसके होंठ अब आहिस्ता आहिस्ता नीचे बढ़ने लगे थे। इसने एक हाथ नाज़लीन की कमर पर रखा जबकि दूसरे हाथ की हरकत से नाज़लीन कांप उठी। सर, इसने कांपती आवाज़ में कहा। दुराब ने उसका रुख दूसरी जानिब किया और उसकी कमर पर अपने लब रख दिए। नाज़लीन ने चादर को अपने हाथ से दबोच लिया था। नाज़लीन के ब्लाउज़ को इसने एक हुक से खोला और दूर उछाला था। प्लीज़ फ्रेंड, मुझे बचा लो, जल्दी आओ। नाज़लीन बड़बड़ाई। कौन फ्रेंड? दुराब को शक हुआ। कोई नहीं। दुराब ने उसका रुख अपनी जानिब किया। शर्म से लाल होती नाज़लीन ने अपनी आंखें बंद की। दुराब अब उसका जायज़ा ले रहा था। तुम्हारी एज क्या है? 17 साल। दुराब ने अपने हाथ से उसे छुआ था। जी, लगता नहीं है। इसका बड़ा बड़ा जिस्म देखकर दुराब ने शरारत से कहा। दुराब ने अपना चेहरा इसके सीने में छुपाया था। इसकी शिद्दत को बर्दाश्त न करते हुए नाज़लीन चिल्लाने लगी थी। दुराब का हाथ अब उसके पजामे की जानिब गया था। इसने एक हाथ से सरकाया। सर प्लीज़ नहीं, मुझे ब्रेक्स हैं। नाज़लीन ने हिम्मत की। क्या? दुराब उसकी बात समझ चुका था। यस प्लीज़, ये मत करें। तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? सर मुझे क्या पता था कि आप क्या करने वाले हैं, और जब मैं बताने का सोचा तो डर गई, कहीं आप उस रात की तरह मुझे मारे ना। नाज़लीन रोने लगी थी। दुराब उसके साथ लेट गया और अपनी शर्ट उसे पहनने को दी, जो कि उसने फ़ौरन पहनी। सर कुछ पूछो। 15 मिनट बाद नाज़लीन की आवाज़ आई। पहले मेरे करीब आओ। दुराब ने मुस्कुराहट दबाई। सर क्या आप मुझे सज़ा तो नहीं देंगे? सवाल के बाद सोचूंगा। दुराब ने उसे अपने घेर में खींचकर कहा। फिर मैं नहीं पूछती। दुराब ने उसके बाल जकड़े थे। तो तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें पनिश करूं? अच्छा पूछती हूँ, इसने फ़ौरन कहा। इसने दोबारा अपना सर दुराब के कंधे पर रखा। वैसे आप क्या करने वाले थे? कब? दुराब को कुछ समझ ना आया। मेरा मतलब है वो अभी जो। नाजो शट अप और चुप करो, जब टाइम आएगा बताऊँगा। दुराब ने बेबसी से कहा। वैसे वो अपना बनाना क्या होता है? वो आपने सुबह कहा था ना। नाज़लीन दोबारा बोली। दुराब ने सरगोशी की। अच्छा सॉरी। गुड। 15 मिनट के बाद। सर अब क्या हुआ? दुराब को कोफ्त हुई। मुझे भूख लगी है सर। दुराब उसे किचन में ले गया। इसने मासी को ढूंढा। वो तो अपने घर है। ओह, तो तुम्हें बनाना आता है कुछ? दुराब ने मासी को कहा। नहीं, मुझे नहीं आती सर। इट्स ओके, मैं बनाऊंगी। नाज़लीन की आवाज़ आई। मैं घर में बनाती हूँ कभी कभी, पापा और फ्रेंड के लिए। फ्रेंड? वो कभी कभी आता था मिलने के लिए। उसे छोड़ो और खाना बनाओ। फिर आपका मूड ख़राब हुआ था। आप क्या खाएंगे? जो भी तुम बना लो। आलू के पराठे बनाओ? वट, आलू के पराठे? बहुत मज़े के बनाती हूँ। ओके बना दो। नाज़लीन ने आटा निकाला और गूंदने लगी। दुराब फिर से ट्रेक लगाए बुक पढ़ने लगा था। नाज़लीन के बाल बार बार तंग कर रहे थे। सर प्लीज़ मेरी मदद करें। मदद? क्या? दुराब ने बुक साइड पर रखी। मेरे बाल मुझे तंग कर रहे हैं, मेरी मदद करें। इसने मासूम सा मुँह बनाकर कहा। वो इसके पास आया। इसकी मासूमियत में खो चुका था। इसके बालों को पीछे किया और इसके गाल पर लब रखे। थैंक्स। नाज़लीन दोबारा गूंदने में मसरूफ़ हो गई। दुराब उसे लगातार तार रहा था। नाज़लीन पराठे बनाने लगी। बन गए। कुछ देर के बाद नाज़लीन ने उसे बताया। ओके, रूम में ले आओ। ओके। नाज़लीन ने चाय बनाई और पराठे पर मक्खन लगाकर रूम में ले चली। चलो खाओ। दुराब नवाला बनाकर अपने मुंह में डालने लगा जब नाज़लीन ने उसे रोका। सर ऐसे नहीं, मक्खन तो लगाएं। नहीं सर ऐसे नहीं, मैं खिलाती हूँ। इसने नवाले पर मक्खन डाला और दुराब को खिलाने लगी। वाह, दुराब ने हैरानगी से कहा। किचन की जानिब जाकर इसने खाली बर्तन रखे। जब इसे किसी के होने का एहसास हुआ, इसे क्यों लग रहा था कि किसी ने मुझ पर नज़र रखी हुई है।
اسے حیرت ہوئی۔ وہ واپس روم میں گئی اور چینج کر کے دوراب کے ساتھ سونے لگی۔ میرا پلان کامیاب ہو گیا ہے، میرے بندے اس کے گرد گھس چکے ہیں، راشد کے الفاظ تھے۔ دوسری جانب نازلین کو بھوک لگ رہی تھی۔ کہاں جا رہی؟ پانی پینے، دوراب کے پوچھنے پر اس نے کہا۔ اچھا، ٹیبل پر پڑا ہے۔ نازلین نے پانی پیا۔ اچانک اس نے پردے کے پیچھے وہ سایہ دیکھا۔ سایہ ایک آدمی کا تھا جس کے ہاتھ میں چاقو بھی دکھائی دے رہا تھا۔ نازلین جھٹ سے بیڈ کی جانب گئی اور دوراب کو کس کے گلے لگایا۔ سر، وہاں کوئی پردے کے پیچھے ہے کیا؟ دوراب نے دراز سے گن نکالی اور لائٹ آن کی۔ سر، اس کے پاس چاقو تھا۔ اچھا، میں دیکھتا ہوں۔ سر مت جائیں، وہ مار ڈالے گا۔ دوراب نے اس کو دیکھا جس کی آنکھوں میں بے چینی تھی۔ اچانک نازلین نے بھاگتے ہوئے کسی کو دیکھا تھا۔ سر، وہ دیکھو، بھاگ گیا۔ دوراب بھاگا اور اسے بالکونی سے پھلانگتے ہوئے دیکھا۔ اس نے تیسری مرتبہ گولی چلائی لیکن نشانہ مس ہو گیا۔ وہ بھاگ چکا تھا۔ دوراب نے ہاشم، دانیال اور سب گارڈ کو تفتیش کا بولا۔ اس نے سیکورٹی چیک کی اور ہاشم کو لاپرواہی کی وجہ سے جھڑکا۔ وہ واپس روم میں آیا تو نازلین وہاں موجود نہیں تھی۔ نازو، میں یہاں ہوں، بیڈ کے نیچے۔ تم وہاں کیا کر رہی ہو؟ نازلین باہر آئی۔ سر، آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے تھے تو میں ڈر گئی تھی۔ دوراب نے اسے اچانک اپنی جانب کھینچا اور اس کی کمر کے گرد اپنا ہاتھ پھیلا لیا۔ تم میرے ہوتے ہوئے محفوظ محسوس کرتی ہو؟ یس، مجھے معلوم ہے آپ کسی کو بھی مجھے ٹچ کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ میں نے دیکھا کیسے آپ نے ڈشو ڈشو کیا اور اس لڑکے کی بینڈ بجائی۔ اس کے تبصرے پر دوراب مسکرا اٹھا۔ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے تھے۔ سر، آپ کو نیند نہیں آ رہی؟ دوراب نے ہاں میں سر ہلایا۔ تو چلے۔ دوراب نے اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا اور لائٹ بند کر کے خود بھی اس کے ساتھ جا کر لیٹ گیا۔ نازلین اس کے سینے سے چپک گئی تھی۔ سر، وہ گنڈا دوبارہ تو نہیں آئے گا؟ نہیں، اب سو جاؤ۔ سر، اگر میں اسے نہ دیکھتی تو کیا ہوتا؟ کیا پتہ وہ ہمیں نقصان پہنچاتا، دوراب نے جواب دیا۔ اس پر نازلین نے اسے اور سختی سے پکڑ لیا۔ دوراب نے اس کے ڈر کو محسوس کیا۔ اور ہم مر جاتے، نازلین نے کام کی آواز میں کہا۔ دوراب ہنسنے لگا تھا۔ دوراب شاہ کو کوئی نہیں مار سکتا سوائے خدا کے، اور مجھے؟ تمہیں بھی کچھ نہ ہوتا۔ انفیکٹ اگر وہ آتا تو؟ دوراب رکا تھا۔ ہم اس کی پٹائی کر دیتے۔ اس کے جواب پر دوراب طنزیہ مسکرایا تھا۔ نازلین کی آنکھ کھلی تو دوراب کے شکنجے سے باہر نکلنا چاہا لیکن پھر اس دن کا تھپڑ یاد آ کر رک گئی۔ اس کا سینہ بری طرح دکھ رہا تھا۔ سر نے کیا کیا تھا میرے ساتھ؟ اس کی طبیعت کی وجہ سے شاید ان دنوں ایسا ہوتا ہو، اس نے سوچا۔ سر کو بتاؤں گی۔ نازلین اب اس کا انتظار کرنے لگی۔ سر تو اٹھ نہیں رہے، میں اٹھاتی ہوں، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ نازلین نے تہیہ کیا۔ سر اٹھیے۔ نازلین نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلائیں۔ سو جاؤ نا، میں تھکا ہوا ہوں۔ دوراب نے اسے خود میں بھیجا۔ لیکن سر، آپ کا آفس نہیں جانا کیا؟ میں باس ہوں، مجھے کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ اچھا تو مجھے تو جانے دیں۔ نازلین نے اس کے کندھے پر سر ٹیکا۔ تمہیں کیا کام ہے؟ بس چپ چاپ سو جاؤ میرے ساتھ۔ جنگلی، نازلین نے منہ بسوڑا۔ تمہیں اس لفظ کی سزا ملے گی۔ دوراب نے اس کو زور سے بھیجا جس سے نازلین کو اپنے جسم سے ٹھیس اٹھتی محسوس ہوئی تھی۔ سر پلیز، درد ہو رہا ہے۔ لیکن دوراب نے نہ سنا۔ سر پلیز۔ اس نے دوراب کو ہاتھ سے ہلایا۔ دوراب کا پارا ہائی ہوا۔ اس نے ایک لمحے میں خود کو نازلین پر گرایا تھا۔ کیا پرابلم ہے تمہاری؟ نہ خود ریسٹ کرتی ہو نہ مجھے کرنے دیتی ہو، وہ چلایا تھا۔ نازلین رونے لگی تھی۔ بس کر دو، چھوٹی چھوٹی باتوں پر رونے لگتی ہو ایک تو۔ وہ نازلین اب اونچی آواز میں رونے لگی۔ اف، صبح صبح شروع ہو گئی۔ میں آپ کو تنگ نہیں کرنا چاہتی تھی پر کیا؟ دوراب نے ایک دم سے اپنی گود میں بٹھایا تھا اور روڈ ہوا تھا۔ پر مجھے درد ہو رہا تھا۔ کہاں؟ پیٹ میں؟ رائٹ، میں نے سنا ہے اس کنڈیشن میں پین ہوتا ہے۔ ہاں، پیٹ میں بھی۔ اور نازلین رکی تھی۔ اور بھی کہیں درد ہے؟ دوراب متوجہ ہوا۔ کہاں پر؟ نازلین کو تو بتاتے ہوئے بھی شرم آ رہی تھی۔ دوراب کیا سوچے گا؟ میں بھی اس کے سینے میں سر چھپا گئی۔ نازو، ڈرامے نہ کرو، بولو بھی، اگر بتاؤ گی نہیں تو دوائی کیسے دوں گا؟ ادھر درد ہو رہا ہے۔ نازلین نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ دوراب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ اسے کل رات کی کارکردگی یاد آئی تھی، کیسے اس نے اپنے جذبات اس پر نچھاور کیے تھے۔ دوراب نے شرارتی مسکراہٹ دبائی۔ میں ابھی پین کلر دیتا ہوں۔ نازلین کو اس نے بیڈ پر لٹایا تھا جس نے اپنا چہرہ تکیے سے ڈانپ لیا تھا۔ کیا کیا جائے، وہ شرمیلی ہی اتنی تھی۔ اس ادا پر دوراب دوبارہ مسکرایا تھا۔ تم فریش ہو جاؤ، میں دوائی دیتا ہوں۔ نازلین نے خود کو اور سکھانا شروع کر دیا۔ کیا بات ہے، بھائی تو ہنس رہا ہے، واٹ اے سرپرائز۔ دانیال نے دوراب کو مسکراتے ہوئے حال میں آتے دیکھا۔ کچھ نہیں، وہ بس ایسے ہی۔ کوئی لڑکی؟ دانیال نے آنکھ ماری۔ ارے نہیں یار، ایسے ہی۔ کچھ مت کہو، مجھے پتا ہے جو گرل تیرے روم میں ہے وہ تیری ہنسنے کی وجہ ہے، دانیال نے دل میں سوچا۔ اچھا بھائی، مجھے کام ہے۔ دوراب دوسرے روم میں گیا اور فریش ہو کر میڈیسن لینے چلا گیا۔ ملازم کے ہوتے ہوئے بھی وہ خود دوائی لینے گیا تھا، اس کا اسے بھی پتہ نہ چلا تھا۔